مجھ سے ہر بار نظریں چرا لیتا ہے، میں نے کاغذ پر بھی بنا کے دیکھی ہیں آنکھیں اس کی، سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے، سو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھتے ہیں۔ ضبط غم اس قدر آسان نہیں فراغ، آگ ہوتے ہیں وہ آنسو جو پیے جاتے ہیں۔ اس طرح غور سے مت دیکھ میرے ہاتھ کو فراغ، ان لکیروں میں حسرتوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ کبھی ملے فرصت تو ضرور بتانا فراز، وہ کون سی محبت تھی جو ہم تمہیں نہ دے سکے۔ کون کسی کے ساتھ مخلص ہے فراز، وقت ہر شخص کی اوقات بتا دیتا ہے۔ دل بھی پاگل ہے کہ اس شخص سے وابستہ ہے، جو کسی اور کا ہونے دے نہ اپنا رکھے۔ وہ روز دیکھتا ہے ڈوبتے ہوئے سورج کو فراز، کاش میں بھی کسی شام کا منظر ہوتا۔ اب کے بچھڑے تو شاید کبھی خوابوں میں ملیں، جس طرح سوکھے ہوئے پھول کتابوں میں ملیں۔ اس کی آنکھوں کو کبھی غور سے دیکھا ہے فراز، رونے والوں کی طرح جاگنے والوں جیسی۔ محبت کر سکتے ہو تو خدا سے کرو فراز، مٹی کے کھلونوں سے کبھی وفا نہیں ملتی۔ ذکر اسی کا صحیح بزم میں بیٹھے ہو فراز، درد کیسا ہی اٹھے ہاتھ نہ دل پر رکھنا۔ محبت ان دنوں کی بات ہے فراز، جب لوگ سچے اور مکان کچے تھے۔ چراغ جلانا تو پرانی رسمیں ہیں فراز، اب تو تیرے شہر کے لوگ انسان جلا دیتے ہیں۔ افسوس کوئی پوچھتا نہیں دل کا حال فراز، ہر کوئی کہہ رہا ہے تیرے رنگ کو کیا ہو گیا۔ اس کی وہ جانے اس کے پاس وفا تھا کہ نہ تھا، تم فراز اپنی طرف سے تو نبھاتے جاتے۔ ہوئی ہے شام تو آنکھوں میں بس پھر تو، کہاں گیا ہے میرے شہر کے مسافر تو۔ دیوار کیا گری میرے کچے مکان کی، لوگوں نے میرے گھر سے راستے بنا لیے۔ تیرے قریب آ کے بڑی الجھنوں میں ہوں، میں دشمنوں میں ہوں کہ تیرے دوستوں میں ہوں۔ میں فنا ہو گیا وہ بدلہ پھر بھی نہیں فراز، میری چاہت سے بھی سچی تھی نفرت اس کی۔ کسی بے وفا کی خاطر یہ جنوں فراز کب تک، جو تمہیں بھلا چکا ہے اسے تم بھی بھول جاؤ۔ خالی ہاتھوں کو کبھی غور سے دیکھا ہے فراز، کس طرح لوگ لکیروں سے نکل جاتے ہیں۔